के वोटों को चुरा के और अपने आप को जाली तरीके से नुमाइंदा बना के आज बेशर्मी और बेगैरती की आखिरी हदों को छूते हुए वो धमाल डाल रहे हैं कि हम जीत चुके हैं। मैं उनको कहता हूँ गैरत से तुम लोगों को डूब मरना चाहिए कि एक तो डाका सरेआम डाल रहे हो जिसकी पूरी कौम गवाह है, पूरा जिन्होंने हमारे दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना था तो दुश्मन के बच्चों को पता नहीं पढ़ाया कि नहीं। हमें आ चुका है, हमें कहा गया है कि फर्दर कंसोलिडेशन नहीं हो सकती, लिहाजा 12 बजे आपने आना था, लेकिन हम 11:30 बजे वहाँ पहुँच गए। उन्होंने कहा कि जी ये हम आपका प्रोसेस स्टे कर रहे हैं। मैंने कहा जी हम तब जाएंगे जब आप हमें लिख के देंगे कि प्रोसेस ऑफ कंसोलिडेशन स्टेट, जो कि प्रोसेस ऑफ कंसोलिडेशन वो मौजूदगी के बगैर हो नहीं सकता। उन्होंने हम सबको लिख के दिया, मुझे भी, तारिक फजल चौधरी को भी और बाकी तमाम कैंडिडेट्स को राइटिंग में। मेरे पास ओरिजिनल रिटर्निंग अफसर का राइटिंग में आर्डर मौजूद है, वो लिख के दे दिया। हम इत्मीनान के साथ आ गए। बाद में पता चला कि तारिक फजल चौधरी साहब को बाद में बुला लिया अपने दफ्तर में खुफिया तरीके से, और वहाँ वो रिकॉर्ड की टेम्परिंग कर रहे हैं, जिसकी इत्तला मैंने यहाँ इलेक्शन कमीशन को दी, और इसके बारे में इन्होंने एक आर्डर भी जारी किया, लेटर जारी किया, आर ओ को कहा कि ये आप क्यों कर रहे हैं, रिपोर्ट दें। उसके बाद कल जब हम वापस उनको देखने गए कि आप ये क्यों कर रहे हैं, तो जनाब हम जब गए तो हमें नहीं मिलने दिया गया आर ओ से। और उसके बाद जब हम वापस आने लगे, हम 14-15 वकला थे, तो जनाब हमारी गाड़ियों पे हमला कर दिया। तारिक फजल चौधरी के गुंडों ने हमारी गाड़ियाँ तोड़ी, और उसके बाद हमने FIR कटाने की कोशिश की, लेकिन वो होम्योपैथिक किस्म के FIR काटी, कुछ हमारे लोगों के खिलाफ, कुछ उनके खिलाफ, जिसकी हालांकि उनके अटैक की वीडियो हमारे पास पूरी तरह मौजूद है। लेकिन इस सब कुछ से ज़्यादा आज पता चला, आज कोई अभी घंटा एक पहले जनाब इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन कर दिया है। हम वो नोटिफिकेशन लेके अभी आए थे, हमने कोशिश की चीफ इलेक्शन कमीशन से मिलने की, मिलने नहीं दिया गया। हमने सेक्रेटरी साहब से मिलने की कोशिश की, वो भी कहते हैं नहीं अवेलेबल, वो कहाँ DC है। हमने उनके स्टाफ अफसर को ये तीनों आर्डर दे दिए, इलेक्शन कमीशन का अपना आर्डर, रिटर्निंग अफसर का अपना आर्डर, ये स्टे हो गया है, और उसके बाद ये नोटिफिकेशन। हम सिर्फ ये पूछना चाहते हैं, क्या पाकिस्तान में आईन और कानून की कोई हैसियत है? अगर है तो फिर आप अपने आर्डर्स की वायलेशन अगर इलेक्शन कमीशन कर रहा है तो हम किसके पास जाएं? नंबर 2, रिटर्निंग अफसर जब एक दफ़ा प्रोसेस ऑफ कंसोलिडेशन को लिख के देता है कि इट इज स्टॉप, ये नहीं होगा, जो कि कानून ये कहता है कि कैंडिडेट के बगैर वो प्रोसेस नहीं हो सकता। सेक्शन 92 है, सेक्शन 95 ऑफ इलेक्शन एक्ट है। हमें कह दिया आप जाएं, हम राइटिंग में आर्डर लेके चले गए। मुझे बताएं रिटर्निंग अफसर साहब ने फिर किसके कहने पे फर्दर प्रोसीड किया, और अगर किया तो हमारी अदम मौजूदगी में कैसे कर लिया, और अगर हम नहीं किया तो इलेक्शन कमीशन ने ये नोटिफिकेशन कैसे कर दिया। और फिर मैं ये सारी जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन के ऊपर तो मैं डालता ही हूँ, क्योंकि इनकी जिम्मेदारी है अंडर आर्टिकल 218, अंडर आर्टिकल 220 के फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस के लिए इनकी ड्यूटी है, कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है। ये इनकी पावर नहीं है, सिर्फ अख्तियार नहीं है, ये ड्यूटी है कि ये करेंगे। और उसके साथ साथ मैं ये जिम्मेदारी रिटर्निंग ऑफिसर जो कि एक ब्यूरोक्रेट है जिसमें गवर्नमेंट चलानी होती है, क्या ये सारे फैसले इसी तरह करते हैं? क्या हमारा मुल्क ऐसे करप्ट 2 नंबर लोगों के हाथों में यरगमाल बना हुआ है, और जिसकी तनख्वाहें और बरात मेरे और आपके पैसों से हम इनको देते हैं, और वो इस तरह फैसले करते हैं अवाम के वोटों के ऊपर, अवाम के हुकूक के ऊपर, अवाम के करोड़ों अवाम के लोगों के हुकूक के ऊपर डाका ज़मीन सरेआम करते हैं। एक होता है इंसाफ न सिर्फ हो बल्कि होता हुआ नजर आए। आज डाका ज़मीन न सिर्फ हो रही है बल्कि होती हुई सारी दुनिया के सामने नजर आ रही है। और सबसे इम्पोर्टेंट तो आप वॉच डॉग्स हैं, आप आज एक एक चीज रिकॉर्ड कर रहे हैं, एक एक चीज आपके सामने है, एक एक चीज डॉक्यूमेंटेड है। जिस शख्स ने 1,05,000 वोट लिया और उसके मद्दे मुकाबिल ने 51,000 वोट लिया, यानी खाली फर्क 53,000 का है, ये कहते हैं वो उसको हम जिता देते हैं
اور آپ کو ہرا دیتے ہیں. صرف میرا نہیں، اسی طرح عامر مغل کا، اسی طرح علی بخاری کا، اور اسی طرح پاکستان کے تمام حلقوں کا. میں پوچھتا ہوں، اگر ہمارے ملک میں یہ آزادی ہم نے انگریزوں سے حاصل کی تھی اور آئین بنایا تھا، تو اپنے ملک کو اور اپنے لوگوں کو یہ اختیار دیا تھا کہ آپ کے پاس حق حکمرانی ہے. آپ جس کو اپنا نمائندہ منتخب کرنا چاہیں گے وہی آپ کا نمائندہ ہوگا. اگر آپ نے اس سلسلے کو ریورس کر دیا ہے، آپ نے اگر گورے انگریزوں کی جگہ پہ کالے انگریز بٹھا دیے ہیں اور ان لوگوں سے ذریعے سے آپ نے فیصلے لینے ہیں جنہوں نے ہمارے دشمن کے بچوں کو پڑھانا تھا، تو دشمن کے بچوں کو پتہ نہیں پڑھایا کہ نہیں. میں ان سے سوال کرتا ہوں کہ اپنے بچوں کو آپ اپنے عمل کے ذریعے یہ بتا رہے ہیں کہ آپ ڈاکہ ڈالو، یہ جائز ہے، آپ چوری کرو، یہ جائز ہے، آپ ڈاکہ اور چوری کے جو بینیفیشریز ہیں ان کو سر کی آنکھوں کا تاج بناؤ، یہ جائز ہے، اور جو آنیسٹ لیڈرشپ ہے ان کو جیلوں میں ڈالو، وہ جائز ہے. لوگوں کے حقوق، جس کو لوگ کہیں کہ ہم اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں، آپ کہیں وہی شخص تمہارا ہم بادشاہ بنائیں گے، نمائندہ بنائیں گے، تمہارا منتخب نمائندہ کہلایا جائے گا. تو میں سوال کرتا ہوں، ہم مقبوضہ کشمیر کے وزیر اعلیٰ کو کٹ پتلی وزیر اعلیٰ کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہتے ہیں کہ وہاں الیکشن کو چوری کیا جاتا ہے، ڈاکہ ڈالا جاتا ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ وہاں نظام انصاف نہیں ہوتا. اس لیے کہتے ہیں وہاں رول آف لا نہیں ہوتا. اگر رول آف لا اور نظام انصاف آپ نے مقبوضہ کشمیر سے بدتر صورتحال اپنے پاکستان میں کر دینی ہے، جس کو آج صرف آپ کا نیشنل لیول کا میڈیا، سوشل ڈیجیٹل میڈیا، بلکہ اس سے بڑھ کر انٹرنیشنل میڈیا پوری دنیا میں آپ کا تماشا اڑا رہا ہے، آپ کا بدنما داغ ساری دنیا کو دکھا رہا ہے. تو میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ آپ ملک کے ساتھ مخلص اگر ہیں تو یہ سب کچھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کا نقصان کس کو ہے؟ کیا ایک شخص کی دشمنی میں آپ کی آنکھیں اور کان بند ہو چکے ہیں؟ آپ نے اپنے دماغ بند کر لیے ہیں. آپ صرف وہ فیصلے کرنے لگے ہیں کہ جس سے صرف ایک شخص کو ہم شکست دے سکیں. آپ اس ایک شخص کو شکست نہیں دے سکے. آج عوامی ریفرینڈم کے ذریعے ثابت ہو چکا ہے کہ اگر اس وقت قوم کھڑی ہے تو اس شخص کے ساتھ کھڑی ہے جس کا نام ہے عمران خان، قیدی نمبر 804. مگر آپ سارے وہ مقتدر ادارے، وہ بونے سیاستدان، وہ الیکشن کمیشن اور وہ بے ضمیر منصف جنہوں نے جیل میں بیٹھ کے وہ فیصلے کیے غلط، غیر آئینی اور غیر قانونی، آج وہ دنیا کے سامنے ننگے ہو چکے ہیں. لیکن قوم آج اکٹھی ہے عوامی انقلاب کے لیے. اگر آپ نے عوامی انقلاب کا راستہ روکا تو عوام پھر اٹھے گی اور ان لوگوں کو خس و خاشاک کی طرح مٹا دے گی. اور میں ایک بات آخر میں یہ کہوں گا، آج بھی وقت ہے. یہ پکے کے ڈاکو جن کو شرم و حیا ختم ہو گئی ہے، کیونکہ کچے کے ڈاکو میں آج بھی غیرت موجود ہے. وہ آدھا منہ چھپاتے ہیں یا پورا منہ چھپاتے ہیں، اور وہ ڈاکہ ڈال کے جنگلوں میں جا گھستے ہیں اور چھپتے ہیں. مگر پکے کے ڈاکو نے آج نیا وتیرہ اڈاپٹ کر لیا ہے. جو پہلے آدھا منہ چھپایا کرتے تھے انہوں نے وہ بھی چھپانا بند کر دیا، اور ڈاکو ڈکیتی کر کے کروڑوں لوگوں کے حقوق پہ ڈاکہ ڈال کے، لوگوں کے ووٹوں کو چرا کے اور اپنے آپ کو جعلی طریقے سے نمائندہ بنا کے آج بے شرمی اور بغیرتی کی آخری حدوں کو چھوتے ہوئے وہ دھمال ڈال رہے ہیں کہ ہم جیت چکے ہیں. میں ان کو کہتا ہوں غیرت سے تم لوگوں کو ڈوب مرنا چاہیے کہ ایک تو ڈاکہ سریعان ڈال رہے ہو جس کی پوری قوم گواہ ہے، پورا میڈیا گواہ ہے، پوری دنیا گواہ ہے. پھر اس ڈاکہ زنی پہ آپ شرمندہ ہونے کی بجائے اس بغیرتی کے ساتھ اس کو آپ ایکسیپٹ کرا رہے ہو کہ ہم بغیرت بھی ہیں. یعنی آپ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں ہم ڈاکہ بھی ڈالتے ہیں اور بغیرتی کی آخری حدوں کو بھی چھوئیں گے. یہ قابل افسوس ہے. اس سے ہماری قوم کو ایک سبق دیا ہے عمران خان نے کہ اپنے حق کے لیے ڈٹ جاؤ، حق بالآخر انشاءاللہ فتح یاب ہوگا. میں آخری بات
اس وقت بھی وقت ہے، جاؤ عمران خان سے معافی مانگ لو، وہ بہت بڑا لیڈر ہے، بہت بڑا آدمی ہے، وہ پاکستان کے ساتھ مخلص ہے، عوام آج اس کے ساتھ کھڑی ہے۔ 25 کروڑ عوام پہ ترس کھاؤ، 25 کروڑ عوام کا معاشی تباہی آپ نے جو پی ڈی ایم 1 کی صورت میں کی ہے، پی ڈی ایم 2 کی صورت میں اس سے بدتر ہوگی۔ نہ تم حکومت چلا سکو گے، نہ تمہاری کریڈیبلٹی ہوگی، تم اتنے ڈسکریڈٹ ہو چکے ہو پوری دنیا میں، نہ یہاں کوئی انویسٹمنٹ آئے گی، اور ہم تباہی کے دہانے پہ آلریڈی پہنچ چکے ہیں۔ اس 25 کروڑ عوام صرف نہیں، ان کے بچوں کے مستقبل کا سوال ہے، کیونکہ یہ ملک میرا آپ کا ہے، ہمارے 25 کروڑ عوام کا ہے، اس کی حفاظت بھی ہم نے کرنی ہے۔ آپ نے تو لندن بھاگ جانا ہے یا دبئی بھاگ جانا ہے یا جزیروں میں بھاگ جانا ہے، مگر آپ کو نہ جزیروں میں سکون ملے گا، نہ لندن میں سکون ملے گا، نہ دبئی میں سکون ملے گا۔ اللہ کے ہاں تو جواب دہی ہے، لیکن اس دنیا میں بھی آپ کو جواب دہی کرنی پڑے گی۔ اس لیے اڈیالہ جیل میں معافی مانگ لو، وہ تمہیں فتح مکہ کی طرح معاف کر دے گا۔ اس لیے اس ملک کو، کروڑوں لوگوں کو، ان کے فیوچر کے لیے آپ اچھی پالیسیاں بناؤ اور ہمارے بچوں کے مستقبل کا محفوظ بناؤ۔ شکریہ۔ ایک منٹ، عامر گول صاحب، عامر گول صاحب، NA 46 کے ایم ایل اے، ایک بات بتا دوں، الحمدللہ ہم